बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जुमेरात को इमरान खान साहब पेश हुए वीडियो लिंक के ज़रिए और वहाँ पे जो कुछ हुआ वो मैं लास्ट वीडियो में रिपोर्ट कर चुका हूँ, मुकम्मल मुकालमा इमरान खान साहब और जजेस के दरमियान। और अब ज़रा बात करते हैं कि इमरान खान साहब को जो तजावीज़ दी हैं जजेस ने, जो इमरान खान को कहा गया है कि आप मुज़ाकरात करें, सियासतदान आपस में बैठ के बात करें, और ये बड़ा एक गैर मामूली था। काजी फाइज़ इसा साहब की जानिब से, मंदोखेल साहब की जानिब से, अतर मिल्ला साहब की जानिब से बार बार इमरान खान को मुज़ाकरात के लिए कहना, डायलॉग के लिए कहना, उस इमरान खान को जिस इमरान खान के बारे में मुसलसल मतलब फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हो, चाहे वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हो, इस्टेब्लिशमेंट के बयानात हों, ISPR के बयानात हों, उनसे मुसलसल वो बयानात आते हैं जिसमें बहुत सख्त इमरान खान के लिए अल्फाज होते हैं, तहरीक इंसाफ के लिए अल्फाज होते हैं। और हुकूमत जो है वो ये तासुर देती है कि इस्टेब्लिशमेंट जो बयानात दे रही है हम उसके साथ खड़े हैं, और इमरान खान को जो है वो इबरत का निशान बना दिया जाएगा। इमरान खान ख़त्म हो गया है, इमरान खान ख़त्म शुदा, और इस तरह के बयानियाँ और ये सारी चीज़ें मीडिया को भिजवाई जाती हैं, मीडिया उसको चलाता है। तो उस इमरान खान जिसके बारे में एक तरफ बयान ये बनाया जाता है कि ये दहशतगर्द है, इसकी जमात दहशतगर्द है, इससे कोई बात नहीं होगी, इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँगे और इसको मुकम्मल तौर पर सियासी तौर पर ख़त्म कर देंगे, इसकी कोई हैसियत नहीं है और इसके लोगों से कोई रायत नहीं, ये सारी बातें जिसके बारे में की जाती हैं, उस इमरान खान को पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने कल हकीकत के तौर पर तस्लीम किया है। बार बार जजेस ने कहा कि आप जो है वो एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह हैं, हम आपकी तरफ देख रहे हैं, आप अपना किरदार अदा करें, आप लीड करें, और ये सारी बातें, और आप अगर नाकाम हो गए तो फिर क्या होगा, और आप जो बातें कर रहे हैं वो बड़ी खौफ ज़दा कर देने वाली बातें, ये सारी बातें की गई। अब सवाल ये है कि क्या तहरीक इंसाफ बातचीत करेगी, नहीं करेगी। एक तो काजी फाइज़ साहब का रवैया बहुत मुख्तलिफ था, इसके ऊपर दो आ रहा है। एक राय ये है कि इमरान खान साहब जो हैं, और क्योंकि काजी फाइज़ साहब ने जिस तरह की बातें इमरान खान साहब की सुनी हैं, ये बातें काजी फाइज़ साहब नहीं सुनते, बिल्कुल नहीं सुनते, एक लफ्ज़ नहीं किसी को इस तरह का बोलने देते, और काजी साहब बहुत सख्त रद्द-ए-अमल देते हैं, शाउट करते हैं, और बिल्कुल ये बातें काजी साहब ना सुनते हैं ना करने देते हैं। लेकिन कल इमरान खान को क्यों काजी साहब ने ये बातें करने दी और यहाँ तक कह दिया कि आप सियासी बात कर रहे हैं, हम सियासी बात नहीं कर सकते। लेकिन ये आपको इसलिए भी नहीं रोका कि इसको गलत ना समझा जाए। अच्छा, इसकी ज़ाहिर डिस्कशन होती है कि इसकी क्या वजूहत है। एक वजह तो इसकी यानी दो आ रहा है। एक राय यह है कि ये पहले जजेस डिसाइड करके आए थे कि उनको बात करने देनी है, उनको ज़्यादा टोकना नहीं है, और ख़ास तौर पे काजी फाइज़ साहब ज़्यादा नहीं टोकेंगे, क्योंकि ये नहीं तासुर जाना चाहिए कि काजी साहब क्योंकि कोई पर्सनल उनका इशू है तो इसलिए काजी साहब ये कर रहे हैं। क्योंकि तहरीक इंसाफ मुसलसल कह रही थी कि हमें काजी फाइज़ साहब पर एतमाद नहीं है, वो इमरान खान के केसेस ना सुने, तो काजी साहब अपने कंडक्ट से, अपने अमल से ये दिखाना चाहते थे कि ऐसी बात नहीं है, मैं जो है वो इस कुर्सी पे बैठा हूँ और मैं आराम से बात सुनता हूँ, इमरान खान हो कोई भी हो, मेरा कोई ज़ाती मसला नहीं है। और फिर ये तो एक चीज़ तो तयशुदा नज़र आई ना, वो ये नज़र आई कि ये इतना ज़रूर है कि अमीनुद्दीन खान साहब जो इस पूरे केस में बिल्कुल सुम्मुम बुकमुम बैठे हुए थे, बिल्कुल उनको जो है वो बिल्कुल नहीं था कि जो है ना वो कोई ज़्यादा चीज़ें नोट कर रहे हों, कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हों, या मतलब खामोश बैठे हैं। तो लेकिन कल वो बार बार इमरान खान को एग्रेसिव होकर रोक रहे थे। पहली मरतबा मैंने उन्हें देखा इस तरह से इतना एग्रेसिव होकर और रोकना, तो ये तो एक लगता है कि एक तयशुदा था कि अमीनुद्दीन खान साहब जो है वो अटैक करेंगे और वो इमरान खान को रोकेंगे। लेकिन जिस तरह से इमरान खान का रोब है, दबदबा है, जिस तरह से वो बात कर रहे थे, तो अमीनुद्दीन खान साहब का रोकना जो है वो ये तो नज़र आया कि ये बदले हुए अमीनुद्दीन खान साहब हैं। ये तो बिल्कुल बेचारे चुप करके बैठते हैं, वही काजी साहब के साथ दस्तखत करते हैं और जो काजी साहब की राय होती है उसी के साथ जाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं है। एक वो उसमें नज़र आया एक्टिवा में, मिलिट्री कोर्ट्स वाले केस में, कि जहाँ पे हर सूरत में यानी उस तरफ मामले को एक हुकूमत की कोशिश है कि लेकर जाएं कि PTI वालों की, सिविलियंस की ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में है, वहाँ पे अमीनुद्दीन खान साहब बहुत एक्टिव है उस मैच में, या कल हमने उनको बहुत एक्टिव जो है वो दूसरी बार देखा है, इससे अलावा वो एक्टिव नहीं होते। लेकिन दूसरी जो एक वजह है वो ये है, जो एक राय है कि क्योंकि इमरान खान साहब ने आते ही अटैक कर दिया, आते ही काजी फाइज़ साहब को आड़े हाथों ले लिया, आते ही काजी साहब के ऊपर चढ़ाई कर दी, आते ही काजी साहब के ऊपर दबाव बढ़ा दिया, आते ही काजी साहब को कह दिया कि आपने क्या किया है, आपने ऑर्डर में लिखा है कि मैं यहाँ पे फजूल बातें करता, मैं सियासी पॉइंट स्कोरिंग करता, आपने मुझे इतना गैर ज़िम्मेदार करैक्टर बना दिया, आपने मुझे इतना ख़तरनाक करैक्टर बना दिया, आपने मुझे से लाइव स्ट्रीमिंग रोक दी है, लाइव स्ट्रीमिंग हो रही थी आपने रोकी। और इससे पहले क्योंकि अतर मिल्ला साहब का भी 13 सफ़ात का जो नोट आया वो बहुत सख्त नोट था, जिसमें उन्होंने काजी फाइज़ साहब पे इतना दबाव बढ़ा दिया है और उनकी क्रेडिबिलिटी को उन्होंने उड़ा के रख दिया है काजी फाइज़ साहब की। जब अतर मिल्ला साहब ने ये सारी बात बताई है कि एग्जीक्यूटिव की जो पॉलिसी है हम उसके साथ जा रहे हैं, लाइव ना दिखाकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तौहीन की गई है, बहुत कुछ उन्होंने लिखा है अतर मिल्ला साहब ने, वो भी एक दबाव था। और कल परसों उस पर बहुत ज़्यादा कवरेज हुई, बहुत ज़्यादा बात हुई अतर मिल्ला साहब के उस नोट के ऊपर। तो खैर ये दो आ रहा है, एक ये कि तय करके आए थे, वो मैं आपको बता चुका हूँ, काजी साहब ने कहा कि मैं तासुर ऐसा ना दूँ कि मैं पर्सनल इमरान खान के साथ। दूसरा यह है कि इमरान खान ने आके काजी साहब को ऐसे अटैक किया कि काजी साहब डिफेंसिव पे चले गए, और उसके बाद काजी साहब जो है वो सर झुका के बैठ रहे, मतलब यूँ लिखते रहे
کوئی چیز پڑھتے رہے اور کوئی قائد صاحب نے اس طرح سے یعنی ہوتا نا بار بار کوئی عمران خان کو دیکھنا ہے سوال کرنا وہ نہیں، لیکن اینڈ میں بہرحال قائد صاحب کا آئی کانٹیکٹ بھی ہوا، عمران خان سے مسکراہٹ سے بات بھی کی، تحمل سے بات بھی کی اور تحمل سے سنا بھی، اور عمران خان کو آراء مشورے بھی دیے کہ آپ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھیں۔ اچھا اس کی کیا وجہ ہے کہ سپریم کورٹ کیوں کہہ رہی ہے کہ آپ سیاستدان آپس میں بیٹھیں اور بات کریں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ہم جاتے ہیں سپریم کورٹ اور سپریم کورٹ کی راہداریوں میں جو بات ہو رہی ہوتی ہے، جو ججز سے کچھ لوگ ملتے ہیں ان سے بات ہو رہی ہوتی ہے، یا جو حکومتی لوگ ہیں ان کے جو قریب اندر کے لوگ ہیں ان سے بات چیت کسی سے ہماری ڈائریکٹ ہوتی ہے، کسی سے ہمارا جو دوست کوئی وہاں کور کرتا ہے، یا ہمارے کچھ دوست ہیں جن کے PMLN کے کچھ جو اہم لوگ ہیں ان کے ساتھ بڑا ذاتی تعلق ہے، تو ہم جب دوست آپس میں بیٹھتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پہ PTI ہے، ان کے 70-80% لوگوں کے ساتھ میرا رابطہ ہے، وہ کئی اتنی بڑی بڑی باتیں ہمیں بتا دیتے ہیں کہ یار یہ آپ نے کرنی نہیں ہے لیکن ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، اور ہم نہیں کرتے کیونکہ وہ آف دا ریکارڈ وہ کہتے ہیں کہ یار یہ ہم کرنے جا رہے ہیں، آپ پہلے بتائیں گے تو حکومت اس کے والے سے تیاری کر لے گی، ادارے تیاری کر لیں گے، آپ نے اس کو بتانا نہیں لیکن ہم یہ کرنے جا رہے ہیں۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک جس طرح کہتے ہیں نا بیک گراؤنڈ بریفنگ ہوتی ہے، بتاتے ہیں کہ یہ ہماری چیزیں ہیں، لیکن وہ آپ کے انالیسس کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ اس کو موقع پہ انالیسس کے طور پہ استعمال کر لیں، لیکن آپ اس پہ یہ نہیں بتائیں گے کہ مطلب یہ ہمارا موقف ہے، ہم نہیں آپ کو بتایا۔ جیسے ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ PTI جو ہے وہ کیا سوچ رہی ہے، اس پہ میں آؤں گا۔ تو بات بہت زیادہ ججز کے اندر بھی ہو رہی ہے اور اس وقت حکومتی حلقوں کے اندر بھی ہو رہی ہے۔ سب کو یہ خطرہ ہے، جو بات نجم سیٹھی صاحب نے کہی تھی وہ بات درست ہے کہ سب کو یہ خطرہ ہے کہ سسٹم ڈھیل ہو سکتا ہے، سسٹم گر سکتا ہے، مارشل لا لگ سکتا ہے، ایمرجنسی نافذ ہو سکتی ہے۔ یہ بات شہر اقتدار میں بہت زیادہ سنجیدہ حلقوں میں ہو رہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ہوائی بات ہے، یہ سنجیدہ حلقوں میں ہو رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بالکل بھی ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور عمران خان جو ہے وہ پیچھے کیا ہٹتے، وہ خاموشی کیا اختیار کرتے، وہ اور زیادہ اگریسو ہو رہے ہیں۔ PTI کے جو سوشل میڈیا ہے وہ کیونکہ عمران خان کی ڈائریکٹ جو ہے وہ انسٹرکشنز ہیں، اور PTI کی جو بات لیڈرشپ ہے وہ اگر یہ کہیں پہ سمجھتی بھی ہے کہ یار ہم غلط کر رہے ہیں اور وہ ڈیفینسو پہ جاتے ہیں، پیچھے ہٹتے ہیں، تو PTI کے جو سوشل میڈیا اور PTI کے سوشل میڈیا میں یعنی اگر آپ کہنا کہ PTI کو یہ سوشل میڈیا کو چلانے والے وہ 3 یا 4 لوگ ہوں گے، اور لیکن جو اب دیکھیں نا وہ اظہر مشوانی بیچارے کے بھائیوں کو اٹھا لیا کہ جی اظہر مشوانی یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، اظہر مشوانی کے بعد سوشل میڈیا کو عہدہ ہی نہیں ہے۔ تو یہ جو سوشل میڈیا میں فواد چودھری صاحب کا میں کلپ دیکھ رہا تھا پرانا، انہوں نے درست بات کی تھی جب انہوں نے کہا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کو یہ بتا کے تھک گئے ہیں کہ یہ جو سوشل میڈیا آپ کہتے ہیں نا یہ کو ہمارے پیڈ لوگ نہیں ہیں، عوام الناس ہے، عام پبلک ہے، جو انہوں نے کہا کہ وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، وہ جو ٹھیک سمجھتے ہیں وہ لکھتے ہیں، جو ان کا رائے ہے وہ دیتے ہیں، کون سا ہم انہیں کہتے ہیں فیڈ کرتے ہیں کہ آپ یہ لکھیں تو وہ یہ لکھتے ہیں، ایسی نہیں ہے، یہ جنرل پبلک ہے، اور لاکھوں اوورسیز پاکستانی ہیں جو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ساری چیزیں۔ اچھا اب ایک طرف اسٹیبلشمنٹ ہے، یعنی خاص طور پہ آپ پچھلی چلے کارروائیوں کو اور چیزوں کو چھوڑ بھی دیں، 8 مئی سے ایک سلسلہ شروع ہوا، جب 8 مئی کو جو DGSPR انہوں نے پریس کانفرنس کی، ان کی پریس کانفرنس کے فوراً بعد رؤف حسن صاحب نے بہت سخت پریس کانفرنس کی، اس سے 5 گنا زیادہ شدت سے پریس کانفرنس کی۔ پھر 9 مئی کو صبح ایک اعلامیہ آتا ہے ESPR کا، تو PTI 10 گنا شدت کے ساتھ اس کو رسپونڈ کرتی ہے۔ پھر آرمی چیف کا ایک بیان آتا ہے لاہور سے، پھر علی مین گنڈا پور خطاب کرتے ہیں، وہ اور زیادہ ٹمپریچر کو اوپر لے جاتے ہیں، اگلے دن پھر پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ یعنی ایک طرف فوج کے طرف سے ایک بیانیہ آتا ہے، ایک بات آتی ہے، PTI اس کو 10 گنا شدت کے ساتھ جو ہے وہ ریبٹ کرتی ہے اور جواب دیتی ہے، اور یہ کیونکہ ایک اعصاب کی جنگ ہوتی ہے، آپ نے دکھانا ہوتا ہے کہ کیا اعصاب ٹوٹ رہے ہیں، آپ دباؤ میں ہیں یا نہیں، لیکن PTI مسلسل ہمیں اٹیکنگ پوزیشن میں نظر آ رہی ہے۔ پھر ہوتا کیا ہے کہ رؤف حسن صاحب کے اوپر حملہ ہوتا ہے، اس پہ آپ نے دیکھا کہ PTI نے کیا کیا۔ پھر 2 چیزیں امپورٹنٹ ہوئی، ایک حمود الرحمان کمیشن والی چیز ہوئی جس پہ پہلے PTI کی لیڈرشپ ڈیفینسو پہ گئی کہ یار یہ غلط ہوا ہے، خاص طور پہ جو موجودہ آرمی چیف کی تصویر لگائی گئی ہے، لیکن پھر عمران خان کا پیغام آتا ہے، پھر ان سب کو کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ پھر اسی طرح سے ابھی SIFC کے حوالے سے جو ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے PTI کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے، تو اس چیز سے یہ نظر آ رہا ہے کہ PTI بہت ایگریسولی آگے بڑھ رہی ہے، اٹیکنگ پوزیشن میں ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی سخت بیانات دے رہی ہے۔ اس میں حکومت ایلیمنٹ ہے، حکومت سے یہ کرتی ہے کہ یہ چیزیں کرنی ہیں تو وہ ایگزیکیوٹ کر دیتے ہیں، لیکن حکومت اس میں ایلیمنٹ ہے، بلکہ محسن بیگ صاحب جو فوج کی جو موجودہ قیادت ہے ان کے ساتھ ان کی تصاویر بھی آئیں اور ان کے بارے میں تاثر ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت کلوز ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ خوش نہیں ہے نون لیگ سے اور پیپلز پارٹی سے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں جماعتیں اس طرح سے ہمیں ڈیفینڈ نہیں کر رہی، نہ یہ کوئی نیریٹو بنا رہی ہیں جو ان کو بنانا چاہیے۔ یہ کیا بیچارے نیریٹو بنا سکتے ہیں؟ یہ تو یہ
اسٹیبلشمنٹ ان پہ کیسے ڈیپینڈنٹ ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ تو خود اسٹیبلشمنٹ پہ ڈیپینڈنٹ ہے. ان بیچاروں کے تو یہ تو سانس اپنی مرضی سے نہیں لے سکتے، یہ تو لاشیں ہیں، یہ تو وینٹیلیٹر پہ پڑے ہوئے مردے ہیں جن کے آج بٹن اگر بند کر دے اسٹیبلشمنٹ وینٹیلیٹر کا تو یہ مردہ ہیں، ان کا دل رک جائے گا جو مصنوعی سانس ان کو دیا جا رہا ہے. بالکل اسی طرح سے جیسے خواجہ آصف نے کہا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ ہمارا باپ ہے، امریکہ ہم وینٹیلیٹر پر ہیں اور امریکہ کے پاس اس کا سوئچ ہے، بٹن ہے، اس نے بند کر دیا تو ہم باعث قوم پاکستانی مر جائیں گے. یعنی امریکہ اور شہباز شریف ہوں، یہ سارے امریکہ کو اپنا سب کچھ سمجھتے ہیں کہ امریکہ ہمارا سب کچھ ہے. تو اس لیے وہ بات ہو رہی ہے نا کہ پاکستان کی حکومت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے جو پاکستانی ٹیم ہاری ہے، کیونکہ دونوں ٹیمیں اپنی تھیں، پاکستانی ٹیم بھی اپنی تھی، امریکہ کی ٹیم بھی اپنی تھی. تو ان کی تو وہ ٹیم جیت گئی ہے جہاں ان کے مفادات ہیں، جہاں یہ جاتے ہیں، جن کو یہ اپنا سب کچھ مانتے ہیں، جن کے سامنے یہ سیاسی طور پہ سجدہ ریز ہوتے ہیں. یہ تو ان کو زیادہ خوشی ہے امریکہ کی جیتنے کی. یہ باتیں ہو رہی ہیں، ظاہر ایک پرسیپشن ہے اس حکومت کے بارے میں.